अस्सलाम वालेकुम। मैंने एक शख्स देखा, वो जब भी 5 स्टार होटल में जाता है तो अपने ड्राइवर के नाम पे बुकिंग करता है। उस शख्स को मैंने तब भी देखा था जब अख्तर प्रॉपर्टी वाले के साथ एग्रीमेंट साइन हो रहा था, तो माजरत खाना नज़रों से ये कह रहा था कि मेरी तरफ से फ़लाँ ज़िम्मेदारी कबूल कर रहे, उसका NIC इस्तेमाल किया जाए। मैंने उसे उस दिन से शक के साथ डील करना शुरू किया, क्योंकि मुझे उसके पहले वाले कामों से काफ़ी ज़्यादा इख्तिलाफ था। उसके बाद वो जेल चला गया। जेल का पीरियड और केस का पीरियड इतना बड़ा कि वो शख्स बीमार भी हुआ। मैंने उसे तब भी नहीं छोड़ा। मेरे समेत इख्तिलाफ रखने वाले लोगों ने उसे इतना तंग किया कि उसे मजबूरन केस के फैसले से पहले फैसले लेने पड़ गए। मैं उसके सख्त मुखालफिन में से था, और आज भी जो काम मुझे गलत लगता है तो मैं अपनी तौफीक के मुताबिक आवाज़ उठाता हूँ और आप सब तक पहुँचाता हूँ। मुझे राजा रियाज साहब की तरफ से कहा गया कि आप ज़रा तवक्कुफ़ करें, हम सब की कोशिश है, हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। मैंने कुछ अरसा एक खामोश तमाशाई की सूरत इख्तियार कर ली और देखता गया। कभी कभार तन्हाई में ख्याल आता रहा कि वो शख्स जो होटल में बुकिंग ड्राइवर या दोस्त के नाम पे करता है, अगर मैं बजाते खुद या मेरा फलां साथी उसकी जगह खड़ा होता तो क्या करता। अपना मुहासबा करता हूँ तो जिस गली से भी भागने की कोशिश करता हूँ, कहीं ना कहीं से ज़रूर बंद मिलती है। बहुत ज़्यादा सोचा, लेकिन कोई हल नज़र नहीं आया जिससे ये मसला हल हो सके। अब इस वक्त अजीब सूरत हाल है। मैं मांग रहा हूँ, लेकिन जिसने देना है वो हम सब ने मजबूर कर दिए। वो मजबूर शख्स कौन है? वो हमारे साथ एक कानूनी एग्रीमेंट की पोजीशन में क्यों नहीं है? वो सैफ रहमान खान है, और उसका CNIC ब्लॉक और पासपोर्ट अरेस्ट हुए। वो जो मुमकिन हल था वो राजा रियाज साहब और मलक नवीद साहब ने सैफ रहमान साहब की रजामंदी से प्लान A और B की सूरत में पेश कर दिए। और हकीकत यह है कि मुझे पहली दफ़ा ऐसा लग रहा है कि हम सब का मसला हल की तरफ जा रहा है। रब गवाह है कि मेरे तमाम अकाउंट्स और उसमें मौजूद पैसा B4U में मौजूद है, और हल्फिया तौर पर कहता हूँ कि मुझे उससे एक देला तक भी नहीं दिया गया। अब मैं प्लान A और B की वजाहत करूँगा। ये वॉइस चूँकि लंबी हो रही है, मैं ज़रा दूसरी वॉइस पे जाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। प्लान A और B पर बात करने से पहले मैंने ये ज़ाती तौर पर महसूस किया है कि सैफ रहमान साहब ने ये तहैया कर लिया है कि किसी न किसी तरीके से इस मसले को जल्द अज जल्द हल कर लिया जाए। इस ज़िमन में सैफ रहमान साहब, मलक नवीद साहब और राजा रियाज साहब ने एक ऐसा प्रोग्राम तरतीब दिया है कि जिसमें यानी 2 रास्ते दिए गए हैं। एक वो रास्ता है जिसको प्लान A कहते हैं। प्लान A में अगर कोई रहना चाहता है तो उस पर कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन उस प्लान A की तरतीब कुछ यूँ है कि जो फ्रीज़ अकाउंट्स हैं, फ्रीज़ प्रॉपर्टीज़, जब सैफ रहमान साहब के हैंड ओवर होंगी तो सैफ रहमान साहब उससे उन लोगों को फैसिलिटेट करेंगे और उनको पैसे वापस कर दिए जाएंगे। लेकिन इसके लिए अदालती फ़ैसले का इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि जो फ्रीज़ अकाउंट्स हैं और प्रॉपर्टी है उस पर आप आज सैफ रहमान साहब का कोई इख्तियार नहीं है। वो इख्तियार एक अदालती फ़ैसले के बाद उसका होगा और उसे वो इस्तेमाल करने के काबिल होंगे। यहाँ पर ये एक बात जो मुझे समझ आती है, और मैं इसलिए इसको हाईलाइट कर रहा हूँ कि कुछ ऐसी चीज़ें, जबकि मैंने पहले ज़िक्र किया था कि एक शख्स 5 स्टार होटल्स में चाहते हुए भी अपने नाम पे कमरा नहीं बुक कर सकता, वो चाहते हुए अख्तर प्रॉपर्टी वाले के साथ एग्रीमेंट साइन नहीं कर सकता, वो चाहते हुए उस अकाउंट जो फ्रीज़ हैं और फ्रीज़ प्रॉपर्टी को सेल नहीं कर सकता, पैसे नहीं निकाल सकता। तो ऐसा क्यों है? इसका मसला ये है कि जब एक बंदे का CNIC ब्लॉक हो, उसका पासपोर्ट अरेस्ट हो, वो कैसे एक कानूनी एग्रीमेंट को साइन कर सकता है? अगर कोई, मैं ये कहूँ कि मेरे साथ कोई ऐसा एक एग्रीमेंट हो, वो इखलाकी तौर पर हाँ या ना, या फिर इखलाकी तौर पर एक रिटर्न रिपोर्ट हो सकती है, लेकिन न तो वो अदालत में चैलेंज किया जा सकता है और ना इसी कानूनी हैसियत हासिल होगी।
اب پلان اے میں رہنے والے لوگوں کے لیے یہ انتظار کرنا پڑے گا کہ جب بینک اکاؤنٹ انفریز ہو، عدالتی فیصلہ آ جائے، پراپرٹی انفریز ہو، اس سے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا۔ لیکن دوسرا بھی ایک راستہ دیا گیا ہے جو کہ مجھے بڑا پسند ہے، وہ یہ ہے کہ پلان بی میں جانے کے لیے آپ کو ایک اخلاقی اور مورلی طور پر اس کو سپورٹ کرنا ہوگا، ہاں میں جواب دے کر۔ ہاں میں جواب دینے کے بعد آپ نے صرف اور صرف ایک جو آپ کی آئی ڈی ہے، وہ آپ کی ایک اجازت نامے کی ضرورت ہے کہ وہ دوسری اس میں شفٹ ہو جائے۔ اس کے بعد آنے والے دنوں میں جو بھی آپ کی رقم موجود ہے اس کے حساب سے آپ کو پروفٹ دینا شروع کر دیا جائے گا۔ اب یہاں پہ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر اس پلان بی میں جانے کے لیے آپ کو مزید ڈالروں کی ضرورت ہوتی، کسی بینک میں پیسے جمع کرنے کی ضرورت ہوتی، یا پھر کوئی ایک ایسا قانونی پروسیس ہوتا وہ مطلب لگانے کی ضرورت ہوتی، پھر تو یہ کام غلط تھا۔ لیکن اب آپ سے کیا ڈیمانڈ کیا جا رہا ہے؟ آپ سے جسٹ آپ کی رضامندی، صرف وہ بھی اخلاقی طور پر۔ ویسے تو یہ آئی ڈیز اگر دیکھی جائے یہ بات تو پھر وہ ادھر سے بھی شفٹ کیے جا سکتے تھے، لیکن آپ کے علم میں لائے بغیر اس کو اس لیے نہیں شفٹ کیا جا رہا کہ تاکہ آپ اس کو اخلاقی طور پر سپورٹ کریں، آپ کو پتہ ہو۔ یہ ایک بہتر بات ہے۔ یہاں پہ سب سے جو بڑی بات ہے کہ آپ کو نئے پیسے نہیں جمع کرنے پڑ رہے ہیں، نہ آپ کو کوئی خدا نخواستہ مزید بندے لانے کے لیے کہا جا رہا ہے، بلکہ آپ کو اپنے پیسے صرف ایک آگاہی نامے کے طور پر آپ کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر آپ رضامندی ظاہر کرتے ہیں تو آپ کو فلان جگہ سے پیسے دیے جا سکتے ہیں۔ اب جو سب سے بڑی بات ہے وہ سوچنے کی ہے، وہ یہ ہے کہ کیا ہم کسی بندے کو نیچا دکھانے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں؟ کیا ہم کسی بندے کو صرف دباؤ میں رکھنے کے لیے یہ کام کر رہے ہیں؟ میں نے جب سے واٹس ایپ گروپوں میں آواز اٹھائی ہے، میرا مقصد یہ تھا کہ کسی طریقے سے ان لوگوں کے، اور خصوصاً میں اپنی ذات پہلے رکھتا ہوں، کوئی بھی انسان کوئی کام کرتا ہے وہ ذات سے شروع ہوتا ہے۔ اگر آپ بھوکے ہیں تو آپ کیسے کسی دوسرے کے پیٹ کا حساب رکھ سکتے ہیں؟ آپ پہلے اپنا رکھیں گے۔ اگر آپ ننگے ہیں تو آپ کو پہلے اپنا خیال کرنا پڑے گا، اس کے بعد دوسرے کا۔ سوری۔ اس کے علاوہ جو بھی کام ہے وہ ذات سے شروع ہوتا ہے۔ تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ میری دعا ہے کہ میرے سمیت تمام لوگوں کے وہ امیدیں جو اس ٹائم پر ان سب سے وابستہ ہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس مسئلے کو حل کیا جائے، تو میرا خیال ہے کہ وہ اب انشاءاللہ بالکل نزدیک ہے۔ اور میں اپنے طور پر اس لیے کہ اگر سیف الرحمان صاحب اور اس کی ٹیم نے یہ تہیہ کر لی ہے تو اس ٹائم پر ان کی سپورٹ انتہائی ضروری ہے۔ اگر کوئی مجھ سے پوچھتا ہے کہ میں پلان بی کو سپورٹ کرتا ہوں اور آپ کے لیے بھی ریکمینڈ کرتا ہوں، تو اتنے عرصے کے بعد اگر وہ دے رہے تو اس کو سپورٹ کرنا انتہائی ضروری ہے۔ آپ بھی سپورٹ کریں۔ جاوید خان صاحب سے میری بات ہوئی تھی، اس کو بھی میں نے یہی کہا تھا، رب گواہ کہ اس ٹائم پہ اگر وہ حل کی طرف جا رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یار فلاں طرف سے یا فلاں دن سے یا فلاں جگہ سے ہم آپ کو اپنی چیزیں واپس کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو پھر اس کو سپورٹ کرنا چاہیے، کیونکہ وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ انتظار کریں فلاں مہینے کا، فلاں سال کا۔ سیف الرحمان صاحب، راجہ ریاض صاحب اور ملک نوید صاحب سے میں یہی کہوں گا کہ اگر دیے گئے امیدوں پر آپ پورا اترتے ہیں تو یہ لوگ تا حیات آپ کو یاد رکھیں گے۔ وہ داغ جو کسی نہ کسی طریقے سے کسی کے ذہن کے کسی گوشے میں بھی میوے سفر تھا، وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ رب تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور میری دعا ہے کہ جو یہ پلان لے کر آئے ہیں وہ کامیاب ہو سکے۔ اور اسی طرح میں یہاں پہ یہ بھی عرض کروں گا کہ مجھے ذاتی طور پر ان کی اس کوشش کو سراہنے کے لیے دل کرتا ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ سب تک اس کی جو اصلیت ہے، اس کے جو بینیفٹس ہیں، یا پھر آپ یہ کہیں کہ جو اس ٹائم پہ ایک سچویشن ہے، اس میں آپ کو ہر چیز سے باخبر رکھنا ضروری ہے، کیونکہ جب آپ کو اس کے اصلیت کے بارے میں پتہ نہیں ہوگا
تو پھر اس میں جس بات کی اندرونی کہانی کا پتہ نہ ہو تو اس سے پھر یہ ہوتا ہے کہ بندہ غلط فیصلہ کرتا ہے۔ بہرحال اس پہ گائے بگائے پھر بھی بات ہوگی میری طرف سے۔ آپ سب کو السلام علیکم۔